बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दूसरा अखबार की किताब उसका 20 बाप हमला आबरों पर फतह। और उसके बाद ऐसा हुआ कि बनी मुआब और बनी अमून और उनके साथ मगूनी यूशुफात से जंग करने को आए। तब बाज लोगों ने आकर यूशुफात को खबर दी और कहा कि समंदर के पार अदोम से तेरे खिलाफ एक बड़ा अबुआ निकल कर आया है, और देख वो हसूसन तमार में है जो ऐन जदी है। तब यूशुफात डरा और खुदावंद से दुआ मांगने लगा, और तमाम यहूदा में रोज़ा रखने की मनादी करवाई। तब बनी यहूदा खुदावंद से दुआ मांगने के लिए जमा हुए। वो यहूदा के सारे शहरों से खुदावंद की मन्नत करने को आए, और यूशुफात यहूदा और यरूशलेम की जमात के दरमियान खुदावंद के घर में नए सहन के आगे खड़ा हुआ और कहा, है खुदावंद हमारे बाप दादा के खुदा, क्या आसमान में तू ही खुदा नहीं, और क्या तू गैर कौमों की सब ममलकतों पर हुकूमत नहीं करता, और सूरत और ताकत तेरे ही हाथ में है, और कोई तेरे सामने ठहर नहीं सकता। क्या तू ही हमारा खुदा नहीं, जिसने उस मुल्क के बशिंदों को अपने लोगों इस्राएल के सामने से निकाल दिया, और अपने खलील इब्राहिम की नस्ल को उसे हमेशा के लिए अता किया। तो वो उसमें सुकूनत पजीर हुए, और उन्होंने उसमें तेरे नाम के लिए एक मुकद्दस बनाया, ये कह कर कि जब तलवार से या कज़ा से या वबा काल से हम पर कोई मुसीबत पड़े, और हम उस घर के आगे और तेरे आगे खड़े हों, क्योंकि तेरा नाम उस घर में है, और अपने दुख में तेरे पास फरियाद करें, तो तू सुन लेगा और रिहाई देगा। और उस वक़्त ये बनी अमून और मुआबी कोहे सैर के लोग, जिनके दरमियान से तूने इस्राएल को गुजरने ना दिया, सो वो उनसे एक तरफ को गए और उन्हें हलाक ना किया। देख वो आकर हमें ये बदला देते हैं कि हमें तेरी उस मराज से निकाल दें जिसका तूने हमें वारस किया है। ऐ हमारे खुदा, क्या तू उन्हें सजा ना देगा, क्योंकि उस बड़े अम्बुआ के आगे जो हमारे खिलाफ आया है हमारी कुछ ताकत नहीं, और हम नहीं जानते कि हम क्या करें, और हमारी आंखें तेरी तरफ है। और तमाम यहूदा अपने बच्चों और अपनी औरतों और अपने लड़कों के साथ खुदावंद के सामने खड़े हुए। तब यहेज़िएल बिन ज़िकरिया बिन बनैया बिन यहीएल बिन मत्तानिया लावी पर, जो बनी उसाफ में से था, जमात के दरमियान खुदावंद की रूह नाज़ल हुई। तो उसने कहा, सुनो तुम ऐ तमाम यहूदा और यरूशलेम के बशिंदों, और तू ऐ बादशाह यूशुफात, खुदावंद तुम्हें यूं फरमाता है कि तुम ना डरो और उस बड़े अम्बुआ के सामने ना घबराओ, क्योंकि लड़ाई तुम्हारी नहीं बल्कि खुदा की है। कल के रोज तुम उनके खिलाफ जाओ, क्योंकि वो ससन की चढ़ाई पर चढ़ेंगे, और दश्त योरेल के मुकाबल नाले के सिरे पर तुम उन्हें पाओगे। तुम्हें लड़ाई करने की हाजत नहीं, तुम खड़े रहो और कायम हो, और तुम खुदावंद की मदद को अपने साथ देखोगे। ऐ यहूदा और यरूशलेम, तुम मत डरो और ना घबराओ। कल तुम उनके खिलाफ निकलोगे और खुदावंद तुम्हारे साथ होगा। तब यूशुफात अपने मुंह के बल जमीन पर गिरा
اور سب یہودا اور یروشلم کے باشندے خداوند کو سجدہ کرنے کے لیے خداوند کے آگے گرے، اور بنی قحات اور بنی کورخ میں سے لاوی اٹھ کھڑے ہوئے تاکہ نہایت بڑی آواز سے خداوند اسرائیل کے خدا کی حمد کریں۔ پھر صبح کو وہ سویرے اٹھے اور دشت تقوا کی طرف باہر نکلے، اور ان کے باہر نکلنے کے وقت یہوشافاط کھڑا ہوا اور بولا، اے یہودا اور یروشلم کے رہنے والوں، میری بات سنو۔ خداوند یوں فرماتا ہے، خداوند اپنے خدا پر ایمان لاؤ تو تم امن سے رہو گے، اور اس کے انبیاء کی بات مانو تو تم کامیاب ہوگے۔ اور اس نے لوگوں سے مشاورت کی اور خداوند کے لیے گانے والوں اور پاک رائش کے ساتھ اس کی حمد کرنے والوں کو مقرر کیا، جو فوج کے آگے آگے چلتے ہوئے کہیں، خداوند کی ستائش کرو، کیونکہ اس کی رحمت ابد تک ہے۔ اور جب انہوں نے گانا اور حمد کرنا شروع کیا تو خداوند نے کمین والوں کو بنی عمون اور موابیوں اور کوہ سعیر کے ان باشندوں کے خلاف بٹھا دیا جنہوں نے یہودا پر چڑھائی کی تھی۔ پس وہ مارے گئے، کیونکہ بنی عمون اور موابی کوہ سعیر کے باشندوں کے خلاف اٹھے تاکہ انہیں مار ڈالیں اور ہلاک کریں۔ اور جب وہ سعیر کے باشندوں کا کام تمام کر چکے تو وہ آپس میں ایک دوسرے کو ہلاک کرنے لگے۔ اور جب یہودا ایک ایسے مقام تک پہنچا جہاں سے بیابان نظر آتا ہے تھا تو انہوں نے امبوا کی طرف نگاہ کی تو دیکھو لاشیں زمین پر پڑی ہوئی تھی، اور ان میں سے کوئی نہ بچا تھا۔ تب یہوشافاط اور اس کے لوگ اپنے اور لاشوں کے درمیان انہوں نے بکثرت مواشی تب یہوشافاط اور اس کے لوگ انہیں لوٹنے کے لیے آگے آئے، اور لاشوں کے درمیان انہوں نے بکثرت مواشی اور اسباب اور پوشاکیں پائیں، تو انہوں نے انہیں اپنے لیے لے لیا، اور وہ سب ان کے اٹھا لے جانے کے امکان سے زیادہ تھا۔ اور وہ 3 دن تک غنیمت کو جمع کرتے رہے، کیونکہ وہ کثرت سے تھی۔ اور چوتھے دن وہ برا کی وادی میں جمع ہوئے، کیونکہ وہاں پر انہوں نے خداوند کو مبارک کہا۔ تو اس وقت سے وہ جگہ آج کے دن تک وادی برکہ کہلائی۔ پھر یہودا اور یروشلم کے سب لوگ واپس پھرے، اور یہوشافاط ان کے آگے آگے تھا۔ وہ خوشی سے یروشلم کو لوٹے، کیونکہ خداوند نے ان کے دشمنوں پر انہیں شادمانی بخشی، اور بانسری اور بربطوں اور نرسنگوں کے ساتھ خداوند کے گھر کی طرف یروشلم میں داخل ہوئے۔ اور خدا کا خوف ان ملکوں کی سب سلطنتوں پر چھا گیا۔ جب انہوں نے سنا کہ اسرائیل کے دشمنوں سے خداوند نے لڑائی کی، اور یہوشافاط کی سلطنت میں امن رہا، کیونکہ خدا نے اسے ہر ایک طرف سے آرام بخشا، اور یہوشافاط یہودا پر بادشاہی کرتا رہا۔ جس وقت وہ بادشاہ ہوا تو اس کی عمر 35 برس کی تھی، اور اس نے یروشلم میں 25 برس بادشاہی کی۔ اور اس کی ماں کا نام عزوبہ تھا، جو شلہی کی بیٹی تھی، اور وہ اپنے باپ آسا کی راہوں پر چلا، اور ان سے تجاوز نہ کیا، اور جو کچھ خداوند کی نگاہ میں راست تھا وہی کیا۔
لیکن اونچی جگہ ڈھائی نہ گئی اور لوگوں کے دل بھی ان کے باپ دادا کے خدا کی طرف تب تک میل نہ ہوئے تھے، اور یہوشافاط کے پہلے اور پچھلے باقی کام یاہو بن حنانی کی تواریخ میں لکھے ہوئے ہیں، جو اسرائیل کے بادشاہوں کی کتاب میں شامل ہے۔ اس کے بعد یہودا کے بادشاہ یہوشافاط نے اسرائیل کے بادشاہ احزیاہ سے اتحاد کیا، جو بدعمال تھا، اور اس نے اس لیے اتحاد کیا تاکہ جہاز بنا کر ترسیش کو بھیجے۔ چنانچہ انہوں نے عسیون جابر میں جہاز بنوائے۔ تب الیعزر بن دودیہا نے، جو مریشا کا تھا، یہوشافاط کے خلاف پیشن گوئی کر کے کہا، چونکہ تو نے احزیاہ سے اتحاد کیا، خداوند تیرے کاموں کو بگاڑ دے گا۔ سو وہ جہاز ٹوٹ گیا اور ان کا ترسیش کو جانا رہ گیا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔